ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے لاہور میں خبر دیندا ہوں تو پاکستان ٹیم کے کپتان بابر اعظم چوئے تے اسکواڈ نیوزی لینڈ کے دورے لائے پرجوش ہے ٹیم تے اعتماد ہے نیوزی لینڈ میں کارکردگی سٹھی ہوندی قومی اسکواڈ میں 23 نومبر تے صبح جو نیوزی لینڈ لائے روانی تھیندی اسکواڈ 25 راندیگرن میں وی آفیشلز تے بدل ہے اسکواڈ میں پاکستان شائنز جا راندیگر آفیشلز بھی شامل ہیں।